کہ مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام. آپ سلامت رہیے. مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام. مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام. بھیجو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام. بھیجو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام. اور بطور خاص سماعت فرمائیے کہ باب خیبر اکھاڑا تو بولے نبی. باب خیبر اکھاڑا تو بولے نبی. میرے بھائی کی قوت پہ لاکھوں سلام. میرے بھائی کی قوت پہ لاکھوں سلام. ارے ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی. ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی. مرتضیٰ کی حکومت پہ لاکھوں سلام. مرتضیٰ کی حکومت پہ لاکھوں سلام. اور جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی. ایک صلوات پڑھیے محمد والی محمد کی ذات. ارے جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی. مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. برائے محمد و آل محمد بلند تر صلوات. جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی. مصطفیٰ کی وصیت پہ لاکھوں سلام. اور جس کے قدموں میں تطہیر سجدے کرے. جس کے قدموں میں تطہیر سجدے کرے. ایسی پاکیزہ عورت پہ لاکھوں سلام. ایسی پاکیزہ عورت پہ لاکھوں سلام. اور تیر گردن میں ہے اور لبوں پر ہنسی. ننے اصغر کی جرأت پہ لاکھوں سلام. ننے اصغر کی جرأت پہ لاکھوں سلام. اور لاکھ فتوے لگے پھر بھی چھپ نہ سکی. لاکھ فتوے لگے پھر بھی چھپ نہ سکی. کربلا کی حقیقت پہ لاکھوں سلام. کربلا کی حقیقت پہ لاکھوں سلام. اور روضہ شاہ دیکھا تو بولے ملک. روضہ شاہ دیکھا
تو بولے ملک اے زمین تیری جنت پہ لاکھوں سلام، اے زمین تیری جنت پہ لاکھوں سلام، اور نام حیدر کا نعرہ لگاتے ہیں جو، بطور خاص سماعت فرمائیے کہ نام حیدر کا نعرہ لگاتے ہیں جو ان کے خون کی طہارت پہ لا حیدر کا نعرہ لگاتے ہیں جو ان کے خون کی طہارت پہ لاکھوں سلام، ان کے خون کی طہارت پہ لاکھوں سلام، اور دیکھنا عشق عین عبادت ہوا، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے کہ دیکھنا عشق عین عبادت ہوا، میرے مولا کی صورت پہ لاکھوں سلام، چمن چمن کلی کلی نگر نگر گلی گلی نعرہ حیدری، دیکھنا عشق عین عبادت ہوا، میرے مولا کی صورت پہ لاکھوں سلام، اور آخری دو شعر سماعت فرمائیے کہ رہ کے پردے میں جو رہنمائی کرے، بطور خاص توجہ، ارے رہ کے پردے میں جو رہنمائی کرے، ایسے رہبر کی غیبت پہ لاکھوں سلام، ایسے برائے وکیل جعفریہ دلیل خدا امام الاسر فخر موسیٰ فخر عیسیٰ تمام انبیاء بلند تر صلوات، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، رہ کے پردے میں جو رہنمائی کرے، ایسے رہبر کی غیبت پہ لاکھوں سلام، اور یہ اب تک جتنے بھی اشعار میں نے آپ کو سنائے ہیں یہ صرف اس ایک شعر کے لیے جو اب میں حاضر خدمت کرنے والا ہوں، بطور خاص توجہ دل سے سماعت فرمائیے اس کو کہ فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو، بطور خاص آخری شخص تک کہ فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو، بی بی زینب کی محنت پہ لاکھوں سلام، بی بی زینب کی محنت پہ لاکھوں سلام، صلوات بر محمد والے